یا نبی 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 تیرگی میں اجالا ہمارا نبی روشنی کا حوالہ ہمارا نبی غیب داں کملی والا ہمارا نبی غیب داں کملی والا ہمارا نبی سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا والا سب سے بالا والا ہمارا نبی یا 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 نبی کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ تسکین کتنی لذت اور کتنی اپنائیت ہے اس لفظ میں ہمارا نبی کس کا نبی ایسے نہیں جس کا نبی دونوں ہاتھوں بلند کر کے کس کا نبی ہمارا نبی الحمدللہ ہمارا نبی جس جس کو فخر ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پہ کہ وہ ہمارے نبی ہیں دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے لہرا کے کہے گا یا نبی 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 در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے بھیک لینے مدینے چلے جائیے بھیک لینے مدینے چلے جائیے کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا دینے والا ہے سچا ہمارا نبی یا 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 نبی کہ یہ سبحان اللہ جو جو سمجھتا ہے کہ ہم سرکار کے ٹکڑوں پہ پلتے ہیں دونوں ہاتھوں کو بلند کریں ماشاء اللہ جو جو سمجھتا ہے اور لہرا کے کہیں مل کے محبت سے دینے والا ہے سچا دینے والا ہے سچا دینے والا ہے سچا ہمارا نبی یا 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 نبی نبی کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ اللہ پاک آپ کے ذوق کو سلامت رکھے